الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمومي رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللہ تبارک و تعالی جل جلاله و عم نواله و تم برهانه و عظم شانه کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مفکر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سرورہ حامی بے کساں قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہربار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد نہایت ہی محتشم سامعین حضرات, ہماری آج کی گفتگو کا موضوع ہے تعمیر سیرت ایک حدیث شریف کی روشنی میں. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو قرآن و سنت کا فہم عطا فرمائے اور قرآن و سنت کے ابلاغ و تبلیغ اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. تو آج کا موضوع بھی دیگر موضوعات کی طرح نہایت اہم موضوع ہے کہ جس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث شریف کی شرح اور اس کی تشریحات کی روشنی میں ہم ایک سبق سیکھیں گے اور اس سے آپ کو یہ بھی اندازہ ہوگا کہ خالق کائنات جل جلالہ نے رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسے جامع کلمات عطا فرمائے ہیں کہ آپ کی حدیث شریف کا مضمون ایک ایک جملہ اگرچہ الفاظ مختصر سے ہیں لیکن ان کے اندر معانی کا ایسا سلسلہ ہے کہ اس کو جتنا بھی پھیلایا جائے جس قدر بھی اس میں توجہ کی جائے تو نئی روشنی حاصل ہوتی ہے اور نئی خوشبو بندے کو میسر آتی ہے. جو حدیث شریف آج ہمارے لیے موضوع سخن ہے یہ صحیح بخاری شریف کی 10ویں حدیث شریف ہے رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم سے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده والمهاجر من هاجر ما نهى الله عنه رسوله. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مقام پر مسلمان کی تعریف کی کہ مسلمان کسے کہتے ہیں اور مسلمان کی شناخت کو بیان کیا, مسلمان کی پہچان کو بیان کیا. بلکہ دوسرے مقام پر صحیح بخاری شریف میں ہی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے
جب آپ سے یہ سوال کیا گیا کہ ایو الاسلام افضل ہو، کہ افضل اسلام کس کا ہے، بہترین اسلام کس کا ہے، تو اس کے جواب میں بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی جملہ ارشاد فرمایا، من سلم المسلمون من لسانه و یده، اس بندے کا اسلام افضل اسلام ہے کہ جس کے ہاتھ اور زبان سے مسلمان محفوظ رہے۔ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم ہر چیز کے حقائق اور اس کی علامات کو بیان فرماتے ہیں۔ اس مقام پر اسلام کی علامات کو بیان کیا گیا، اسلام کی شناخت کو بیان کیا گیا کہ جب کوئی شخص یہ دیکھنا چاہے کہ فلاں بندہ جو کلمہ اسلام پڑھتا ہے تو اس کے بلند اسلام کی معرفت مجھے حاصل ہو، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے علامات کو بیان کیا کہ جب اس کی زندگی میں، اس کی سیرت میں، اس کے کردار میں تمہیں یہ علامتیں مل جائیں گی تو گواہی دے دینا کہ اللہ نے اس کو افضل اسلام عطا فرمایا ہے۔ یہاں پر حقیقت اسلام کا اجمالی تذکرہ ہے اور علامات اسلام کا تفصیلی بیان ہے۔ چونکہ حقیقت اسلام تو یہ ہے کہ خالق کائنات جل جلالہ کی توحید کو ماننا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو ماننا، آخرت کے دن پر یقین رکھنا، کتب اور رسل پر ایمان لانا، جو اسلام بمعنی ایمان کی حقیقت ہے اس کو یہاں پر بیان کرنا مقصود نہیں تھا۔ یہ بیان کرنا مقصود تھا کہ جس بندے کو حقیقت اسلام حاصل ہے، ارکان اسلام پر اس کا ایمان ہے، اس کے بعد اس کا اسلام اگر تم دیکھنا چاہو کہ کیا فضیلت کے درجے تک پہنچ چکا ہے یا نہیں پہنچا، تو پھر اس کی سیرت میں سے یہ نشانیاں تلاش کرو، اگر یہ نشانیاں تمہیں مل گئیں تو پھر اس کا اسلام فضیلت کے درجے تک پہنچ چکا ہے، کامل اسلام ہے، اور اگر نہیں تو پھر اس کا اسلام ناقص اسلام ہے۔ المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده، مسلمان وہ ہے کہ جس کے زبان سے اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ پورے اسلام کا یہی تعارف ہے کہ ایک شخص جس کو آخرت پر یقین نہ ہو، اللہ کی توحید نہ مانتا ہو، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر یقین نہ ہو اور ویسے وہ بے ضرر انسان ہو، اس سے کسی مسلمان کو کوئی تکلیف نہ پہنچے، اس کا ہاتھ اور اس کی زبان اس سے دوسرے لوگ محفوظ رہیں، تو کہا جائے کہ اس بندے کا ایمان کامل ہے۔ اس کا تو ابتدان ایمان ہو گئی نہیں، چے جائے کہ ایمان آگے کامل بن جائے۔ یہ تو علامات ایمان ہے، اصل میں حقیقت ایمان وہ تو ارکان اسلام کی شکل میں پہلے ماننا اس کے لیے لازم ہے، وہ ماننے کے بعد اگر اس کی زبان اور ہاتھ سے لوگ محفوظ رہیں گے تو اب یہ ہوگا کہ اس کے ایمان کو اللہ نے کمال کا درجہ عطا فرمایا ہے، اور اگر اس کو ابتدان ارکان اسلام کی ہی جو حقیقت ہے وہ حاصل نہیں ہے، بلکہ ان میں سے اگر کسی ایک کا تارک ہوگا اور کسی ایک سے معروم ہوگا تو اس کا اسلام ہی نہیں پایا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ کی توحید مانتا ہو، نبی علیہ السلام کی رسالت نہ مانتا ہو، یا اللہ تعالیٰ کی توحید نہ مانتا ہو، نبی علیہ السلام کی رسالت کا اقرار کرے، یا اس طرح جتنے بھی ارکان اسلام ہیں ان میں سے کسی ایک چیز کا اگر منکر ہوگا تو وہاں پر نفس اسلام ہی موجود نہیں ہوگا۔ اس حدیث شریف کا تقاضا ہے کہ پہلے ارکان اسلام پر ایمان اس شخص کو حاصل ہے اور اس کے بعد اس کو یہ شناخت بھی حاصل ہے کہ اس کی سیرت اتنی کامل ہے کہ اس کا ہاتھ بھی
मुसलमानों की ईजा से रुका हुआ है, किसी मुसलमान को उसके हाथ से तकलीफ नहीं पहुंचती और किसी मुसलमान को उसकी जुबान से भी तकलीफ नहीं पहुंचती। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मोमिन की ये अलामात बयान कर दी, फरमा अब तुम्हें उसके बारे में गवाही देना पड़े तो गवाही दे दो कि खालिक कायनात जल्ला जलालहू ने इस बंदे को कामिल ईमान अता फरमाया है। और अगर कोई शख्स जिसका अरकान इस्लाम पर ईमान है लेकिन उसकी जुबान से लोगों को तकलीफ होती है और उसके हाथों से लोग महफूज नहीं, तो अब इस हदीस का यह मतलब नहीं होगा कि वो बंदा बेईमान है या वो बंदा दायरा इस्लाम से खारिज है या उस बंदे का ईमान ही नहीं है। हम ये कहेंगे कि उसका ईमान तो है मगर ईमान नाकिस है, उसका ईमान कामिल नहीं है। जिस तरह के हदीस शरीफ में है ला दीन लिमन ला अहदला, कि जिसका अहद नहीं उसका दीन नहीं, जो वादे का पाबंद नहीं उसका दीन नहीं। तो मतलब ये नहीं है कि जो वादे का पाबंद नहीं वो काफिर है, जो वादे का पाबंद नहीं वो दायरा इस्लाम से खारिज है। मतलब ये है कि उसका दीन तो है मगर कामिल दीन नहीं है, उसका दीन तो है मगर फजीलत वाला दीन नहीं है, उसका दीन तो है मगर उसका दीन पसंदीदा दीन नहीं है। वो दीनदार तो है, वो कलमा गो होने की वजह से वो मुसलमान तो है, उसको जो कमाल है इस्लाम का वो इसको हासिल नहीं है। ऐसे इस मकाम पर रसूल अकरम नूर मुदस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो इशारा फरमा दिया अल मुस्लिमु मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानी व यदही, कि कामिल मुसलमान वो है कि जिसके जुबान से और हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज रहे। इसका यह मतलब हरगिज नहीं होगा कि अगर किसी से किसी को अजियत होती है तो ये फतवा दे दिया जाए कि ये बंदा काफिर हो गया है क्योंकि इसकी जुबान से फुलां को गाली मिली है, इसके हाथ ने फुलां को मारा है, लिहाजा इसको माजल्ला दायरा इस्लाम से खारिज करार दे दिया जाए। तो हरगिज इस हदीस का ये मतलब नहीं है। इसका मतलब यह है कि खालिक कायनात जल्ला जलालहू उस बंदे को कामिल ईमान दे देता है जिस बंदे की जुबान और हाथ से दूसरे महफूज हो जाते हैं। अगर कि नफ्स ईमान तो इस सिफ्त के अलावा भी पाया जाता है, नफ्स ईमान इसके अलावा भी मौजूद होता है, मगर ईमान को उरूज तब मिलता है जब बंदे की सीरत में ये खूबियां मौजूद होती हैं। इस हदीस शरीफ के अंदर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह जिक्र किया कि जिसके हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज रहे, तो इसका यह मतलब नहीं है कि हाथ से तो महफूज रहे और कदमों से वो औरों को तकलीफ देता है, कि जिक्र है सिर्फ हाथ का कि जिसके हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज रहे और कोई अपने कदमों से दूसरों को मारता रहे। और इस लफ्ज का सहारा लेके अंग्रेजी शरीफ में तो हाथ का जिक्र है, पांव का जिक्र नहीं है, घुटनों का जिक्र नहीं है। तो मैं इन आजा से जो दूसरों को तकलीफ दे रहा हूं इसका मुझसे कोई मुआवजा नहीं होगा और ये मेरी इस्लाम की कमाल के खिलाफ नहीं है। इस वास्ते के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ का जिक्र किया है, कदम या घुटने का जिक्र नहीं किया। तो मोहतरम सामिन हजरात ये समझना चाहिए कि चूंकि अक्सर अफआल का सुदूर हाथ से होता है, जब बंदा किसी से कुछ लेता है तो हाथ से पकड़ता है, किसी को कुछ देता है तो हाथ से देता है, अक्सर वो कारोबार करता है तो हाथ से करता है। हाथ को इंसान के आजा में एक सल्तनत हासिल है और इसको सब पर एक बर्तरी हासिल है, यहां तक कि जो काम दीगर अजा से किए जाते हैं मनसूब वो भी हाथों की तरफ ही होते हैं। कहा जाता है ये फुलां के हाथों का किया हुआ है, ये उसके अपने हाथों का कमाया हुआ है, हालांकि वो काम उसके कदमों ने किया था, वो जुर्म उसके दीगर अजा ने किया था, लेकिन मनसूब हाथों की तरफ हो जाता है। तो यहां पर मकसद रसूल अकरम नूरे मुदस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह है कि उसके हाथ से, उसकी कोहनी से, उसके कदम से, उसके घुटने से, उसके सारे आजा से किसी को तकलीफ ना पहुंचे, क्योंकि उमूमी तौर पर तकलीफ पहुंचाई हाथों से जाती है। इस वास्ते जो गालिब जिसका यह वस्फ था रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका जिक्र कर दिया और मकसूद यह है कि मुकम्मल तौर पर मोमिन के किसी उज़्र से भी दूसरे को कोई अज़ियत नहीं पहुंचनी चाहिए।
تو اس کا مطلب رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریحات کے لحاظ سے یہ واضح ہوا کہ ہاتھ چونکہ سلطنت کے لحاظ سے غالب افعال اس سے صادر ہوتے ہیں، اس کا غالب کردار ہوتا ہے، تو رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بنیاد پر اس کا تذکرہ کیا کہ جب اس کا ذکر آ جائے گا کہ ہاتھوں سے کسی اور کو تکلیف نہ دو تو باقی اعضاء کی تکلیف کو خود بخود سمجھ لیا جائے گا، چونکہ یہ واضح اور غالب تکلیف دینے میں استعمال کیا جاتا ہے، اس کو ذکر کر کے باقی سب کی تکلیف کو بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منفی فرما دیا کہ نہ اس سے کسی اور کو تکلیف دو اور نہ ہی باقی اعضاء میں سے کسی کے ساتھ کسی اور کو کوئی تکلیف دو۔ پھر خصوصیت کے ساتھ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان کو ساتھ شامل کیا، مل لسان ہی و ید ہی، زبان کو بھی کہ زبان سے بھی کسی کو تکلیف نہ دو اور ہاتھ سے بھی کسی کو تکلیف نہ دو، باقی سارے اعضاء کے مقابلے میں ان دو اعضاء کا ذکر اس واسطے کیا کہ زبان بھی تکلیف دینے کے لحاظ سے عمومی اس کا استعمال ہوتا ہے، ہاتھ کے بعد اس کا استعمال بہت زیادہ ہے، تو رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مومن کی شان بیان کرتے ہوئے کہ اس کا اسلام اس بات کا اعلان کرنا ہے کہ لوگوں میں نے تمہیں اپنی طرف سے امن دے دیا ہے، میری طرف سے تم سلامتی میں رہو گے، میرا ہاتھ بھی تمہیں کوئی تکلیف نہیں دے گا اور میری زبان بھی تمہیں کوئی تکلیف نہیں دے گی۔ اگر غور کیجئے تو اس مقام پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے زبان کا ذکر پہلے کیا ہے اور ہاتھ کا ذکر بعد میں کیا ہے۔ المسلم من سلم المسلمون من لسانہ ویدہ، مسلمان وہ ہے کہ جس کی زبان سے اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے۔ زبان کا صرف ذکر ہی نہیں کیا گیا بلکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان کا ذکر ہاتھ کے ذکر پر مقدم کیا ہے، پہلے زبان کی حیثیت کا ذکر کیا اور پھر ہاتھ کی حیثیت کا ذکر کیا، پہلے یہ بیان فرمایا کہ مسلمان وہ ہے جس کی زبان سے دوسرے محفوظ رہے اور پھر یہ بیان فرمایا کہ مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ سے دوسرے محفوظ رہے۔ آخر اس تقدیم کی حکمت بھی کوئی ضرور ہوگی، یہ بھی تو ہو سکتا تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ کا ذکر پہلے فرماتے اور زبان کا ذکر بعد میں فرماتے، میرے محبوب علیہ السلام نے زبان کا ذکر پہلے کیا ہے اور ہاتھ کا ذکر اس کے بعد فرمایا ہے۔ اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ زبان سے ظلم کرنا ہاتھ سے ظلم کے مقابلے میں آسان ہوتا ہے، ہاتھ سے کسی پر ظلم کرنا مشکل ہے اور زبان سے ظلم کرنا آسان ہے۔ ہاتھ اٹھانے پر طاقت زیادہ لگتی ہے، زبان ہلانے پہ طاقت تھوڑی لگتی ہے۔ ہاتھ سے کسی پر ظلم کرنے میں انسان کو اس کے لیے کچھ مزید اسباب کا ملنا ضروری ہے کہ ہاتھ کو خود ظلم میں استعمال کرے گا یا ہاتھ سے کسی آلے کو بطور ظلم استعمال کرے گا۔ اگر ہاتھ کو خود استعمال کر رہا ہے تو جس پہ ظلم کرنا چاہتا ہے اس کا سامنے موجود ہونا ضروری ہے، اگر وہ اس کے ہاتھ کے قریب موجود نہیں تو یہ اس سے اپنے ہاتھ پر ظلم، اپنے ہاتھ کی وجہ سے اس پر ظلم نہیں کر سکتا۔ اگر وہ اس کے سامنے ہوگا پھر یہ اپنے ہاتھ سے اس کو مارے گا، اگر اس کے ہاتھ کی اس تک دسترس نہیں ہے، رسائی نہیں ہے، تو پھر یہ اپنے ہاتھ سے اس پر براہ راست بغیر کسی آلے کے ظلم نہیں کر سکے گا، جبکہ زبان کے لیے اور کسی آلے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اگرچہ جس پہ یہ ظلم کرنا چاہتا ہے وہ اس سے 20 فٹ دور بیٹھا ہو تو جہاں بیٹھا ہے وہاں اپنی زبان سے یہ اس کو گالی دے کر اس پر ظلم کر سکتا ہے، تو زبان سے ظلم کرنا آسان ہے، ہاتھ سے ظلم کرنا مشکل ہے۔ تو جس سے ظلم کرنا آسان ہوگا اس سے ظلم کا زیادہ صدور ہوگا، اور جس سے ظلم کرنا مشکل ہوگا اس سے ظلم کا کم صدور ہوگا۔ تو رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان کی کثرت ظلم کی وجہ سے اس کا پہلے ذکر کیا کہ فرمایا یہ زیادہ ظالم بن جائے گی، میری امت یہ خیال رکھے کہ مومن وہ ہوتا ہے جس کی زبان سے بھی دوسرے محفوظ رہے اور جس کے ہاتھ سے بھی دوسرے محفوظ رہے۔ یہ ظلم اسہل ہے، اس کے مقابلے میں جو ظلم ہاتھ کرتا ہے وہ تب ہوگا اگر آلہ کے بغیر ہے،
تو جس پہ ظلم کیا جا رہا ہے وہ ہاتھ کے قریب ہو تو پھر ظلم ہو سکے گا، ورنہ ہاتھ ظلم نہیں کر سکے گا، جبکہ زبان جو ہے اس کے لیے جس پہ اس نے ظلم کرنا ہے وہ قریب ہونا ضروری نہیں ہے، وہ دور بھی بیٹھا ہو پھر بھی زبان بولے گی، اس کو گالی دے گی، اس کی عزت خراب کرے گی۔ تو چونکہ زبان کے ظلم کے مواقع زیادہ ہے تو اس واسطے اس کی اہمیت کے پیش نظر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان کا تذکرہ پہلے فرمایا ہے۔ ہاتھ جو ظلم کرے گا اگر بغیر آلہ کے کرتا ہے تو قرب کی بنیاد پر، اور اگر دور سے ظلم کرنا چاہتا ہے تو پھر کسی اسلحہ سے، کسی آلہ کی وجہ سے، اور پھر اس کا پایا جانا کسی وقت بندے کے لیے ممکن ہوگا، کسی وقت ممکن نہیں ہوگا، کبھی آلہ کے قریب ہوگا، کبھی اس سے دور ہوگا۔ تو وہ ظلم تب کر سکے گا جس وقت وہ آلہ اس کو میسر آئے گا، اور زبان کے لیے فائر کرتے وقت اس کو جو گولی استعمال کرنا ہے وہ کہیں دور سے نہیں لانا پڑے گی، جو ہی زبان کھولے گا تو یہ اپنی طرف سے فائرنگ شروع کر دے گا۔ تو اس میں ظلم اصل ہے، آسان ترین ہے، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ زیادہ مہلک ہے، اس واسطے اس کے ظلم کو پہلے ذکر فرمایا کہ اپنے آپ کو زبان کے ظلم سے محفوظ کر لو۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ جتنا سخت حملہ زبان کرتی ہے اتنا سخت حملہ ہاتھ نہیں کرتے۔ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب یہ فرمایا تھا احج المشرکین، اے حسان یہ جو مشرک ہیں ابو جہل عتبہ و شیبہ ان کی حجب کرو، مذمت کرو شعروں میں، ان کے خلاف شعر پڑھو، انہو اشک علیہم من رشک النبل، فرما اتنا تیر سے گہرا زخم نہیں ہوتا جتنا تمہارے شعروں سے زخم گہرا ہوگا، ان مشرکین کی حجب مذمت کرو اپنے اشعار کی شکل میں، ان کے خلاف نظم پڑھو، ان کی مذمت کرو، ہمارے جو مجاہد ان کو تیر مار رہے ہیں تیروں کے اثر جلد ختم ہو جاتے ہیں مگر تمہارے جملوں کے اثر جو ہیں وہ دیر تک باقی رہیں گے، تم اپنے اشعار کی شکل میں ان کی حجب کرو۔ تو اس سے پتا چلتا ہے کہ ہاتھ کا مارا ہوا، ہاتھ کی لگائی ہوئی ضرب جو ہے اس کا درد تھوڑا ہوتا ہے، اور زبان کے لفظوں کی جو درد ہوتا ہے وہ تیز ہوتا ہے۔ تو اس واسطے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا، اس زبان کو مقدم کیا کہ اگر بلا وجہ کسی کے خلاف جو کھلے گی تو ہاتھوں سے مارے ہوئے لگائے ہوئے زخم جو ہیں وہ ختم ہو سکتے ہیں مگر زبانوں کے زخم ختم نہیں ہوتے۔ اگر یہ عدم جواز کی شکل میں کھل جائے گی تو اس سے زیادہ فساد پیدا ہوگا۔ اس واسطے فرما مومن وہ ہے اور مسلم وہ ہے کہ جو اپنی زبان سے بھی اوروں کو محفوظ رکھتا ہے اور اپنے ہاتھ سے بھی اوروں کو محفوظ رکھتا ہے۔ یہ وجہ تھی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان کو مقدم کیا، من لسان ہی وجد ہی، زبان پہلے ذکر کی اور ہاتھ کا ذکر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بعد میں کیا۔ اور پھر تیسری وجہ یہ ہے، ہاتھ سے جو ظلم ہوتا ہے وہ صرف موجودین پر ہوتا ہے اور زبان سے ظلم ماضی میں گزرے ہوئے لوگوں پر بھی ہوتا ہے اور مستقبل میں پیدا ہونے والوں پر بھی ہو سکتا ہے۔ ہاتھ سے ظلم ہوگا تو اس زمانے میں جو موجود ہیں ان پر، جو ظالم ظلم کرنا چاہتا ہے ان پر ظلم کرے گا، جو دس صدیاں پہلے فوت ہو چکے ہیں آج کا ظالم جو اپنے ہاتھ سے ظلم کرنا چاہتا ہے ان پہ ظلم نہیں کر سکے گا جو ماضی میں گزر چکے ہیں، اور ان پر ظلم نہیں کر سکے گا جو مستقبل میں آنے والے ہیں۔ ہاتھ سے جو ظلم کرنے والا ہے اس کے ظلم کا دائرہ محدود ہے، وہ صرف جو لوگ حاضر ہے اس زمانے میں ان پر ظلم کر سکے گا۔ براہ راست کرے گا تو موجود پر کرے گا، اگر آلے سے کرنا چاہے گا تو غیب پر بھی کر سکے گا، دور سے بم برسا لے گا اور دور سے فائر کر لے گا، لیکن ماضی والوں پر بھی ظلم نہیں کر سکتا اور مستقبل والوں پر بھی ظلم نہیں کر سکتا۔ زبان وہ اصلیہ ہے کہ جس کی وجہ سے جو موجود ہیں، جو زمانہ حال میں ہیں، ان پر بھی ظلم ہو سکتا ہے، اور جو گزر گئے ہیں ماضی میں ان کے خلاف بھی جب یہ بولتی ہے تو ان پر بھی ظلم کر سکتی ہے، اور جو مستقبل میں پیدا ہونے والے ہیں ان کے خلاف بھی زبان سے ظلم کیا جا سکتا ہے۔ تو اس واسطے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے زبان کو مقدم کیا ہے اور ہاتھ کے ذکر کو مؤخر کیا ہے۔ المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده، کامل مسلمان وہ ہے
کہ جو اپنی زبان سے بھی اور اپنے ہاتھ سے بھی دوسرے مسلمانوں کو محفوظ رکھتا ہے اور دوسرے مسلمان اس کی زبان سے بھی محفوظ رہتے ہیں اور ہاتھ سے بھی محفوظ رہتے ہیں، خالق کائنات جل جلالہ اس بندے کو کامل ایمان عطا فرماتا ہے۔ اب اس مقام پر رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ارشاد فرمایا، اس کے اندر آپ اگر توجہ کرتے جائیں تو بڑے دقیق معنی کا اس میں بیان موجود ہے۔ ایک وہ شخص ہے کہ جو حدود کو نافذ کرتا ہے، قاضی ہے اور جج ہے، حاکم وقت ہے، اس کو اللہ نے اپنی نیابت عطا فرمائی ہے، وہ چور کا ہاتھ کاٹتا ہے، وہ زانی کو رجم کرتا ہے، وہ قاتل کو قصاص میں قتل کرتا ہے۔ تو اب اس سے اس کو تکلیف پہنچی، اس مسلمان سے، اس مسلمان کو جو کہ چور تھا، جو کہ بد کردار تھا، جو کہ قاتل تھا لیکن مسلمان تھا، اس حاکم وقت سے، اس جج اور قاضی سے اس کو تکلیف پہنچی ہے، تو کیا یہ بھی اس زمرے میں آ جائے گا کہ اس کا ایمان ناقص ہو جائے کہ اس سے اور مسلمانوں کو تکلیف پہنچی ہے، اس سے اور مسلمانوں کو نقصان پہنچا ہے؟ تو محتشم سامی حضرات، رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اس بات کو واضح کر رہی ہے کہ جس شخص نے ایک حد لگائی ہے، وہ حاکم وقت ہے، اس نے جو کسی مجرم کو اذیت دی ہے، تو یہ اذیت حقیقت میں اذیت نہیں، یہ حقیقت میں اس کے لیے راحت ہے۔ اس نے جب اس پہ حد لگائی تو آج نہیں کل اس کو محسوس ہوگا کہ یہ حد حقیقت میں میرے لیے اذیت نہیں تھی، یہ تو میرے لیے راحت تھی۔ اگر حد نہ لگتی تو پھر جہنم کے شعلے ملتے جو دنیا کی سزا سے کہیں زیادہ تیز تھے، اگر حد نہ لگتی تو پھر چوری کرنے سے باز نہ آتا، تو مسلسل اس کے نام اعمال میں گناہ بڑھتے جاتے، اتنا مجرم بن جاتا کہ اسے بہت زیادہ درد برداشت کرنا پڑتا اور جہنم کا عذاب علیم اس کو لینا پڑتا۔ لہذا وہ قاضی اور وہ حاکم جس نے کسی پہ حد لگائی ہے، وہ حقیقت میں اس کو درد نہیں پہنچا رہا، اس کو راحت پہنچا رہا ہے کہ جس کی وجہ سے انجام اور عواقب کے لحاظ سے خالق کائنات جل جلالہ اس مجرم کو حد لگ جانے کے بعد جنت بری عطا فرما دے گا۔ وہ اذیت اس کو شرعی طور پر اذیت نہیں کہا گیا، یا تو براہ راست اس کو مستنار کیا گیا ہے، یا اس کے انجام کو دیکھا گیا ہے، اس کی عواقب کو دیکھا گیا ہے۔ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، اقامت حد من حدود اللہ خیر مما تر 40 یوما۔ فرمایا ایک اسلامی حد جب حاکم وقت لگاتا ہے مجرم کے اوپر، تو اس سے معاشرے کو کتنا چین ملتا ہے، کتنی راحت ملتی ہے، اس بندے کو کتنا فائدہ ہوتا ہے۔ فرمایا خیر مما تر 40 یوما، وہ ایک حد 40 دن کی بارش سے افضل ہوتی ہے۔ 40 دن، دن کو رات کو بارش ہو جائے اور دن کو سورج طلوع ہو جائے، جتنا موسم خوشگوار ہوتا ہے، جتنی ہریالی آتی ہے اور جتنی برکتیں آتی ہیں، وہ 40 دن کی اس طرح کی بارش ایک طرف اور ایک حد اسلامی نافذ کرنا ایک طرف۔ تو اس واسطے یہاں پر حد نافذ کرتے وقت جو کسی کو درد پہنچایا جا رہا ہے، اس کا اس حدیث میں ذکر موجود نہیں ہے، اس واسطے کہ وہ درد حقیقت میں راحت ہے، جس کی وجہ سوسائٹی کو بھی چین ملتا ہے اور اللہ تبارک و تعالی اس بندے کو بھی اجر عظیم عطا فرما دیتا ہے۔ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر جب رجم کی حد لگائی گئی، رجم کی سزا جب ان کو دی گئی، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، معاذ کے بارے میں کوئی بندہ آج کے بعد بات نہ کرے کہ معاذ معاذ اللہ اس نے برائی کی اور اس نے یہ کیا۔ فرمایا لقد توبہ توبہ، حضرت معاذ نے ایسی توبہ کر لی ہے جو ایک امت کے لیے کافی ہے۔ ان کی یہ توبہ، انہوں نے خود آ کے اپنا جرم بتایا، خود اپنے اوپر حد لگائی۔ نبی علیہ السلام روکتے رہے کہ معاذ تم مجنون تو نہیں ہو، کیسے بول رہے ہو، عقل تمہاری صحیح ہے؟ وہ بار بار اقرار کر رہے تھے کہ میں نے یہ برا کام کیا ہے۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھ پہ حد نافذ کرو، مجھ پہ حد لگاؤ، کوئی گواہ نہیں تھا، خود آ کے حد لگوا لی ہے۔ تو میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا ہے، معاذ اتنے پاک ہو گئے ہیں، اگر ان کی طہارت کو تقسیم کر دیا جائے تو یہ طہارت ایک امت کے لیے کافی ہو جائے۔ اس واسطے یہ حد لگاتے وقت
جو کسی کو اذیت ہوگی وہ اذیت اس حدیث میں وہ شامل نہیں ہے کیونکہ وہ اذیت اذیت نہیں حقیقت میں وہ راحت ہے جو بندے کو جہنم کے عذاب سے محفوظ کر لے گی. اب دیکھیے اس مقام پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا لفظ لسان کو مقدم کرنا اس لیے بھی ہے کہ ایک دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما اخواف ما تخاف علیہ. ایک شخص آیا کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو میرے بارے میں سب سے زیادہ خطرہ کس چیز کا ہے, کون سی چیز مجھے زیادہ تباہ کر سکتی ہے اور کس چیز سے مجھے زیادہ نقصان ہو سکتا ہے, کون سی چیز ہے جو میرے نام اعمال کو خراب کر سکتی ہے اور کیا وہ خطرہ ہے کہ جس کی وجہ سے میں جہنمی بن سکتا ہوں. تو فآخذ بلسان نفسہ, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان کو پکڑ کے کہا, فرمایا یہ وہ چیز ہے کہ جس پر میں تمہیں جس کا زیادہ خطرہ تمہارے بارے میں محسوس کر رہا ہوں, یہ زبان چلے گی اس کی وجہ سے جو تمہیں نقصان پہنچے گا. اتنا کوئی دوسرا عضو نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے اتنا زیادہ نقصان پہنچتا ہو, لہذا اپنی زبان کو روک رکھو. اس زبان سے جب بھلا آنے کو آتا ہے تو بہت سا فائدہ ہو جاتا ہے, اور یہ زبان جب بلا وجہ چلتی ہے, کسی کی عزت کو کاٹتی ہے, کسی کو گالی دیتی ہے, کسی کی غیبت کرتی ہے, بلا وجہ یہ چلتی ہے, فرمایا یہ وہ سب سے بڑا فتنہ ہے کہ جس کی وجہ سے بندے کو زیادہ نقصان پہنچتا ہے. اس واسطے رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن صحابہ کرام علیہ رضوان سے فرمایا کہ جب صبح کا وقت ہوتا ہے تو سارے اعضاء زبان کے آگے ہاتھ جوڑتے ہیں اور زبان کے آگے اس امر کا اظہار کرتے ہیں, اتق اللہ فینا, اے زبان ہمارے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا, اے زبان تو سیدھا راستہ اختیار کر, نحنو فیکا, ہماری سلامتی تیرے پیچھے ہے, ان استقمتا استقمنا وإن وججتا وججنا, اگر تو سیدھی رہے گی ہم سیدھے رہیں گے, اگر تو ٹیڑھی ہو جائے گی ہم ٹیڑھے ہو جائیں گے, اگر تو سیدھی رہی ہم سیدھے ہیں, ہماری سلامتی تیرے پیچھے ہے, اگر تو نے کسی ایک شخص کو بھی گالی دے دی تو تھپڑ ہمیں کھانے پڑیں گے. پورا بدن اس زبان کو کہہ رہا ہے کہ ہماری سلامتی تیرے پیچھے ہے, اگر تو سیدھی ہے بدن سلامت ہے, اگر تو ٹیڑھی ہوگی بدن ٹیڑھا ہو جائے گا, تو بولے گی بدن کو مار پڑے گی, تو بولے گی بدن کو زخمی ہونا پڑ جائے گا, تو بولے گی تیرے پیچھے ہاتھ زخمی ہو جائیں گے, تیرے پیچھے قدم زخمی ہو جائیں گے, تیرے پیچھے پورا بدن لولہان ہو جائے گا, اور اگر تو سیدھی رہے گی تیرے پیچھے پورے بدن کی عزت ہوگی, تیرے پیچھے پورے بدن کا وقار ہوگا, تیرے پیچھے پورے بدن کی تعظیم ہوگی. اس واسطے زبان کا اتنا بڑا کردار ہے کہ محبوب علیہ السلام نے فرما دیا یہ سیدھی رہے گی بندے کو پورے دن عافیت میسر رہے گی. ان استقمتا استقمنا, اگر تو مستقیم رہی تو ہمیں استقامت مل جائے گی. یہ وجہ تھی کہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ سے پہلے اس کا ذکر کیا کہ اس کا ظلم تھوڑا ہے اگر زبان ظلم پہ کرنا ظلم پہ اتر آئے, اس کا ظلم اتنا ہے کہ جس ظلم کا بندہ اندازہ ہی نہیں کر سکتا. بیٹھے بیٹھے انسان اپنے طور پر بھی جب سامنے کوئی موجود نہ ہو پھر بھی اس کی وجہ سے ظالم بن جاتا ہے, اور یہ ظلم اس کا صدور بندے سے ہوتا رہتا ہے. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرما دیا, المرء مخفی تحت لسانہ, بندہ اپنی زبان کے نیچے چھپا ہوا ہوتا ہے. یہ نہیں فرمایا کہ اپنے ہاتھ کے نیچے چھپا ہوا ہے, یہ نہیں فرمایا اپنے قدم کے نیچے چھپا ہوا ہے, فرمایا بندہ اپنی زبان کے نیچے چھپا ہوا ہے. کیسے زبان چھوٹی سی ہے مگر پورے بدن پر اس کا سایہ ہے, پورے بدن کا تعارف زبان سے ہے. جب بندہ بولتا ہے سن کے تم کہتے ہو یہ عالم دین ہے, اسی زبان سے بولتا ہے کہتے ہو یہ بالکل جاہل ہے, یہ بالکل جاہل ہے, اسی زبان سے جب وہ بولتا ہے تو کہتے ہو یہ بڑا سنجیدہ انسان ہے, اسی سے بولتا ہے کوئی تو کہتے ہو یہ بڑا بے وقوف انسان ہے,
تو پورے کا پورا انسان زبان کے نیچے چھپا ہوا ہے. زبان اس کا تعارف ہے. زبان اچھا بولتی ہے انسان کا اچھا تعارف ہوتا ہے, زبان برا بولتی ہے انسان کا برا تعارف ہو جاتا ہے. انسان کی ساری پہچان اس زبان کے ساتھ ہے. یہی وجہ تھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا ذکر مقدم کیا. چونکہ ہاتھ کے نیچے بندہ چھپا ہوا نہیں ہے, بندہ اپنی زبان کے نیچے چھپا ہوا ہے. جب تک خاموش رہا بڑا بھرم بنا ہوا تھا, اس کو بڑا عظیم سمجھا جا رہا تھا, اور جب زبان سے اس نے بولنا شروع کیا تو اس کی اگر اس کے اندر کچھ نہیں تھا تو سارا بھرم اس زبان نے کھول دیا جو کہ چھوٹا سا ٹکڑا ہے. تو نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس زبان کی اس اہمیت کے پیش نظر فرما دیا, مل لسان ہی وجاد ہی. پہلا نمبر زبان کا ہے, دوسرا نمبر ہاتھ کا ہے. مسلم وہ ہوتا ہے جو اپنی زبان سے بھی اوروں کو نقصان نہیں پہنچاتا اور اپنے ہاتھ سے بھی اوروں کو نقصان نہیں پہنچاتا. پھر اس حدیث شریف کے اندر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے المسلم کہا, المسلمہ نہیں فرمایا. تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ مومن مسلمان تو اپنی زبان کو سنبھال کے رکھے اور اپنے ہاتھوں کو سنبھال کے رکھے, اور جو مسلمہ ہے عورت اس کے لیے کوئی پابندی نہیں ہے کہ وہ جو چاہے اپنی زبان سے کہے اور جو چاہے اپنے ہاتھوں سے ظلم کرے. تو ہرگز یہ مطلب مقصود نہیں ہے. یہ حکم تغلیباً ہے کہ عورتیں وہ مسلمان مردوں کے ذکر کے اندر شامل ہیں. جس طرح خالق کائنات جل جلالہ نے اقیم الصلاۃ حکم دیا ہے, یہ مردوں کو حکم ہے اور مذکر کا صیغہ ہے, لیکن کسی کو کوئی شک نہیں اس میں عورتیں بھی شامل ہیں. اگرچہ صیغہ مذکر کا ہے مگر مراد عورتیں بھی ہیں. جس طرح مردوں پہ نماز فرض ہوئی ہے ایسے ہی عورتوں پر بھی فرض ہو گئی ہے. ایسے ہی المسلم من سالم المسلمون, یہ اگرچہ لفظ مسلم مذکر کا ہے لیکن یہاں حکم عورتوں کا بھی بیان کیا جا رہا ہے. جس طرح مردوں پر یہ حرام ہے کہ وہ اپنے ہاتھ اور زبان سے کسی پر ظلم کرے, ایسے ہی عورتوں پر بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حرام کر دیا ہے کہ وہ اپنے ہاتھ اور زبان سے کسی پر ظلم نہیں کر سکتی. اپنی زبان کو محفوظ رکھیں گی اور اپنے ہاتھ کو محفوظ رکھیں گی تو خالق کائنات جل جلالہ ان کو بھی ایمان کامل کا مرتبہ عطا فرمائے گا. پھر اس مقام پر المسلم من سالم المسلمون, مسلم وہ ہے کہ مسلمان جس کے ہاتھ سے بچے رہے. اس سے واضح طور پر یہ بات سامنے آ گئی کہ جو مسلمان نہیں کافر ہے اس کو اذیت اس سے روکنا یہ ایمان کے کمال کے لیے ضروری نہیں. جو کافر ہے اور حربی کافر ہے, ذمی کافر نہیں حربی کافر ہے, اس کو اذیت دینا اور جو حربی کافر ہے اس پر ہاتھ اٹھانا یہ مومن پر بعض وقت فرض ہو جاتا ہے, بعض اوقات میں واجب ہوتا ہے. تو اس کا اسلام میں کسی طرح کا کوئی مقام نہیں ہے کہ مومن پر لازم کر دیا جائے کہ تم نے اپنی زبان سے حربی کافر کے بارے میں بھی کچھ نہیں کہنا اور تم نے اپنی زبان سے اس کے بارے میں کوئی اظہار نہیں کرنا, بلکہ یہ لازم قرار دیا گیا وَلْيَجِدُوا فِيكُمْ غِلْظَةً, کہ جو لوگ تمہارے دشمن ہیں ایمان سے خارج ہیں اور حربی کافر ہیں انہیں محسوس ہونا چاہیے, تمہاری زبان بھی ان کے بارے میں سخت ہونی چاہیے, تمہارا ہاتھ بھی ان کے بارے میں سخت ہونا چاہیے. جیسے اپنوں کے لحاظ سے نرمی ضروری ہے, ایسے ہی مومن ہونے کے لیے ان لوگوں کے لحاظ سے سخت ہونا بھی بڑا لازم ہے. اس واسطے رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ جب پوچھا گیا کہ سب سے بہترین عمل کون سا ہے, فرمایا الحب فی اللہ والبغض للہ, اللہ کے لیے اللہ والوں سے محبت اور اللہ کے لیے اللہ کے دشمنوں سے دشمنی, یہ دونوں چیزیں ملتی ہیں تو پھر ایمان مکمل ہوتا ہے. نصف ہے اللہ کے لیے مومنوں سے پیار کرنا اور نصف ہے اللہ کے لیے اللہ کے دشمنوں سے مخالفت کرنا, ان سے نفرت کرنا. جب یہ دونوں چیزیں ملتی ہیں تو پھر بندہ مومن کا ایمان مکمل ہو جاتا ہے. وہ ہلکا ہے یارا تو اب ریشم کی طرح نرم, رسم حق کو باطل ہو تو فولاد ہے مومن. اس میں دونوں شانیں موجود ہوتی ہیں. اپنوں کے لحاظ سے یہ ہے کہ اس نے اسلام کا کلمہ پڑھ کر یہ اعلان کر دیا ہے کہ میرے ہاتھ سے بھی کوئی تکلیف نہیں پہنچے گی, میری زبان سے بھی تمہیں کوئی تکلیف نہیں پہنچے گی. اور جو اللہ کو نہیں مانتے اور ان کا ذمہ مسلمانوں نہیں اٹھا رکھا, ان کے لیے یہ دونوں چیزیں بندہ مومن کی ہتھیار کی طرح ہیں. اس واسطے نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا
اے حسان تم بولو، جبریل امین کو اللہ نے تمہارے ساتھ تائید کے لیے کھڑا کر دیا ہے، تم بولتے جاؤ، اور تمہارے لفظ جو ہے اللہ تبارک و تعالی نے ان کو تیروں سے بھی زیادہ تاثیر عطا فرمائی ہے۔ محتشم سامین حضرات، آج اس لحاظ سے یہ بات بھی ہمارے لیے قابل غور ہے کہ جب عالم کفر کے مظالم بڑھتے جا رہے ہیں اور وہ ہر بھی کافر وہ ہر موقع پر ہر لحاظ سے شاعر اسلام کی بھی توہین کر رہے ہیں، یہاں تک کہ قرآن مجید برہان رشید کی توہین کے واقعات ہو چکے ہیں، اور امت مسلمہ کا خون مسلسل ان لوگوں کے ہاتھوں بہ رہا ہے، وہ خون کے جو کہ کعبۃ اللہ سے بھی مقدس ہے، تو ان لوگوں کے خلاف ہماری زبان سے ہمارے ہاتھ سے اس بات کا اظہار ہونا چاہیے کہ ہماری ان سے کوئی موالات نہیں ہے، ان سے کوئی دوستی نہیں ہے، ہمارے ہاں ان کے لیے کوئی نرم گوشہ نہیں ہے اور ان کے لیے کوئی نرمی نہیں ہے، ان کے لیے سختی کا اظہار کرنا اور ان کے لیے اپنی دلی دشمنی کا اظہار کرنا یہ بھی اس حدیث کے مضمون کا حصہ ہے کہ مسلمان وہ ہے جو مسلمانوں کے لیے نرمی رکھتا ہے، اور مسلمان وہ ہے کہ جس کا ہاتھ اور جس کی زبان اللہ کے دشمنوں کے لیے وہ ہمیشہ سخت ہوتی ہے۔ یہ دو چیزیں ملتی ہیں تو پھر بندہ مومن کے اسلام کو کمال اور عروج مجسر آتا ہے۔ لیکن اس مقام پر یہ بھی ذہن نشین رکھا جائے اس بات کو کہ ذمی کی حیثیت وہ مسلمان جیسی ہے، اس کا مال اور اس کی جان، اس کا احترام ایسا ہی ہے جس طرح کے مسلمان کے جان اور مال کا احترام ہے۔ اور المسلم من سلم المسلمون کے تحت باقاعدہ محدثین نے عمدۃ القاری میں امام بدر الدین عینی نے ذمیوں کا ذکر کیا کہ یہاں پر ان کو اذیت نہ دینا اور ان پر ہاتھ نہ اٹھانا یہ بھی اسلام کو مقصود ہے، اگرچہ لفظ مسلمون کا ہے لیکن وہ بھی اس میں شامل ہے کہ جن کا ذمہ مسلمانوں نے لے رکھا ہے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے ہم یدن علی من سواہم، مسلمان اپنے مخالفین کے مقابلے میں ایک ہاتھ کی طرح ہے، اور فرمایا جب ان میں سے کوئی ادنا بندہ بھی کسی کو امن دے دے تو بڑوں پر لازم ہے کہ اس امن کا احترام کریں اور اس امن کو اس کو پوری طرح اپنی طرف سے اس کو توثیق دیں۔ جب کسی کو کسی نے امن دے دیا اور اس کے بارے میں کہہ دیا کہ ہم تجھے کچھ نہیں کریں گے، پھر سارے مسلمانوں پر لازم ہے کہ اس امن کا پہرا دیں، اس پہ حفاظت کریں۔ تو اس لحاظ سے ذمی بھی اس مفہوم میں شامل ہے۔ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرما دیا ہے کہ جس نے ذمی پر ظلم کیا اس کا مال کھا گیا، اس کو اس نے تکلیف دی، انا حجیجہ یوم القیامہ، قیامت کا دن ہوگا تو میں ذمی کی طرف سے وکیل بن کے آؤں گا اور میں خود اس کے بارے میں جھگڑا کروں گا کہ ذمی پر کسی نے ظلم کیوں کیا تھا۔ اس واسطے ذمی المسلمون کے اندر ضمن موجود ہے، اس کے مال جان کی حفاظت بھی ضروری ہے، اس کو بھی تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے، لیکن جو ذمی ہوگا اس کا یہ ادب اور احترام اور اس کو امن دیا جائے گا، اور جو ذمی نہیں ہے اس کے لیے سختی کا صدور بندہ مومن سے، یہ اس کے ایمان کا ایک مکمل حصہ ہے۔ اور آج ذمی ہونا یہ نہایت مشکل ہے ہمارے ہاں، جو لوگ جن لوگوں سے آج ہمارا مقابلہ ہے یا جو اسلام کے باہر جتنے بھی لوگ مختلف معاہدوں کا حوالہ دیتے ہیں ان پر بہت کم ذمی کی تعریف سچی آتی ہے۔ ذمی کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ مسلم امہ کے عقائد کے خلاف بول نہیں سکتا، مسلمانوں کے نظام کے خلاف بات نہیں کر سکتا، اسلام کی کسی تعلیم کا وہ مذاق نہیں اڑا سکتا، اور اس کے لیے لازم ہے کہ وہ اپنے آپ کو حقیر سمجھے سوسائٹی کے اندر، چلے تو راستے کے درمیان نہیں چل سکتا، وہ گلی کے کنارے پہ چلے گا، اور ذمی کا مخصوص لباس ہوگا جو اس کو پہننا لازم ہوگا تاکہ گلی بازار میں چلتے ہوئے بندوں کو پتہ ہو کہ یہ اس ملک کا ذمی ہے اور یہ عام آزاد انسان نہیں ہے۔ ہمارے ہاں جن لوگوں کو لوگ ذمی کہتے ہیں وہ تو اس ملک پہ سوار ہو چکے ہیں اور ان کی حیثیت جو ہے وہ محکوم کی نہیں، حاکم کسی بنی ہوئی ہے، لہذا وہ جب تک اسلام کے ذمہ کے قانون پر پورے نہیں اترتے اس وقت تک ان لوگوں کو ذمی حقوق اور ذمی احکام کے تحت ان کو نہیں لیا جا سکتا۔ آج پورے عالم اسلام کے اندر ایسے لوگ ان کے اسلام کے خلاف ان کی جو ہے شرنگیزیاں بڑھتی جا رہی ہے، وہ اگرچہ ہمارے ملک کے اندر چھپے ہوئے ہوں ان کی اتنی شرارتیں ہیں اسلامی تعلیمات کے خلاف
کہیں ختم نبوت کے بارے میں ان کی شرنگیزیاں ہیں، کہیں اسلام کی تعلیمات اور شاعر اسلام کے خلاف ان کی شرنگیزیاں ہیں، کہیں بانی اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ان کے لٹریچر مختلف صورتوں میں چھپ رہے ہیں۔ تو یہ ساری صورتیں ذمہ کو ختم کرنے کا اعلان ہے، اگر ان میں سے کسی نے کوئی معاہدہ کیا بھی تھا کسی مسلمان کے ساتھ، جب ایک شخص نبی علیہ السلام کی معمولی سی توہین کر دیتا ہے اس کا ذمہ ختم ہو جاتا ہے، اس کے بعد اس کا کوئی احترام باقی نہیں رہتا۔ اس واسطے ایسے لوگوں کو اگر کسی نے کوئی نرمی ان کے ساتھ رکھنی ہے تو پھر پہلے باقاعدہ ان کو ذمہ کے دائرے میں لانا پڑے گا، جب ذمہ کے تعریف میں آ جائیں گے پھر ان کا ادب و احترام، ان کے خون کا، ان کی جان مال کا حفاظت کا ذمہ مسلمانوں کے ذمہ ہوگا۔ اور اگر وہ موجودہ صورتحال میں جس طرح کے شرنگیزیوں میں اعلانیہ طور پر شریک ہو رہے ہیں، ایسے لوگوں کو ہرگز اہل ذمہ نہیں کہا جائے گا، اور نہ ہی ان کا کی جان مال کا ادب احترام مسلمانوں پر لازم ہے جس طرح کے شریعت مطہرہ نے اس کو بیان کیا تھا۔ وہ ذمہ کے تحت آ جائیں گے پھر اسلام ان کو وہ امن دے گا جو اسلام اپنے بیٹوں کو امن عطا فرماتا ہے۔ محتشم سامعین حضرات، حدیث شریف کا اگلا حصہ یہ ہے، رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، المہاجر من ہاجر من حل، مہاجر وہ ہے کہ جس نے اس چیز کو چھوڑ دیا جس سے اللہ رسول نے منع کیا تھا۔ یہ لفظ بولنا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے یہ بھی جواب کلم میں سے ہے۔ مہاجر اس کے دو ترجمے ہیں، ایک ہے کامل مہاجر، ایک ہے حقیقی مہاجر۔ مہاجر کا لفظ ہجر سے ہے جس کا مطلب ہوتا ہے جدائی، تو مہاجر اس نے اپنا وطن چھوڑا، وطن سے دور چلا گیا، محض اسلام کے لیے اس نے وطن کو چھوڑ دیا۔ تو رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہاجر کے لیے جو وطن چھوڑ کے نکلا ہے فرمایا، تم حقیقی مہاجر تب بنو گے جب ان چیزوں کو چھوڑ دو گے جن کے چھوڑنے کا میں نے حکم فرمایا ہے۔ مہاجر وہ ہے جو اپنے آپ کو دور رکھے، کس سے؟ ہر حرام کام سے۔ مہاجر وہ ہے جو اپنے آپ کو نماز کے ناغے سے دور رکھے، اپنے آپ کو روزہ افطار کرنے سے یعنی روزہ چھوڑنے سے، روزہ نہ رکھنے سے دور رکھے، بلکہ روزہ رکھے۔ مہاجر وہ ہے جو اپنے آپ کو شراب نوشی سے دور رکھے، اپنے آپ کو بدکاری سے دور رکھے، اپنے آپ کو حقوق العباد غصب کرنے سے دور رکھے۔ میرے نبی علیہ السلام نے فرما دیا، یوں نہ سمجھو کہ ہم اسلام کے لیے گھر چھوڑ کے نکل آئے تو ہمیں ہجرت کا مکمل ثواب مل گیا، ہجرت کا ثواب اسے مکمل ملے گا جو آخری سانس تک گناہوں کی سرزمی سے، گناہوں کی وادی سے ہمیشہ اپنے آپ کو دور رکھے گا۔ اللہ تبارک و تعالی اس کو حقیقی مہاجر کا ثواب عطا فرمائے گا۔ دوسرا مطلب یہ تھا رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم قیامت تک کی امت کے احوال کو دیکھ رہے تھے، فرمایا بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ جن کے لیے ہجرت کا چانس ہی نہیں ہوگا، ایسی ضرورت ہی نہیں ہوگی کہ وہ اپنے گھر چھوڑے اور مہاجر بن کے نکلے۔ وہ دارالاسلام میں رہتے ہوں گے، دارالحرم ان کا مسکن نہیں ہوگا، دارالاسلام میں ہے۔ اب بار بار ذہن اس طرف جاتا ہے کہ کاش اللہ مجھے بھی ہجرت کا ثواب دیتا اور میں رہتا ایسی جگہ پہ ہوں کہ جہاں سے میں ہجرت کر نہیں سکتا، اگر جاؤں پھر بھی ہجرت کا حکم ہی نہیں ہے، ہجرت کا ثواب ہی نہیں ہے۔ تو میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا، میں قیامت تک اپنے ہر امتی کو ہجرت کا تحفہ دے رہا ہوں۔ ٹھیک ہے جو گھر چھوڑ کے بیر نہیں جا سکا، میں اس کو بھی ہجرت کا پیغام دیتا ہوں، تم اپنی بری عادتوں سے دور ہو جاؤ، میں تمہیں ہجرت کا ثواب عطا فرما دوں گا۔ المہاجر، مہاجر وہ ہے من ہاجر، جس نے چھوڑ دیا اس چیز کو جو اللہ نے ناپسند کی ہے، اگرچہ اپنے گھر میں رہتا ہے، اپنے محلے میں رہتا ہے، اپنے دوستوں میں رہتا ہے، اپنے اہل و عیال میں رہتا ہے، لیکن پھر بھی مہاجر بن سکتا ہے، پھر بھی حکمی طور پر اس کو ہجرت کا ثواب مل سکتا ہے۔ کس بنیاد پر؟ فرمایا، جو کچھ خالق کائنات جل جلالہ نے منع کیا ہے، جو میں نے ناپسند کیا ہے، جو شخص ایسی چیزوں کو چھوڑ دے گا ہم اس کو اپنی طرف سے ہجرت کا ثواب عطا فرمائیں گے۔ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے موقع پر فرما دیا، آج کے بعد ہجرت نہیں، مکہ شریف سے، متلکن ہجرت کی نفی نہیں تھی، فتح مکہ کے بعد مکہ شریف سے اب ہجرت نہیں کی جائے گی، یہاں تم باقی رہو گے، اگر آپ کو ہجرت کرے گا تو ناجائز ہے، اب یہ دارالاسلام بن گیا ہے، اب یہاں تم ہمیشہ موجود رہو گے۔ اب مکہ شریف والوں پر ہجرت کو حرام کر دیا گیا،
کہ 8 ہجری کے بعد تم یہاں سے ہجرت نہیں کر سکتے، لیکن اس کے باوجود یہ ہجرت کا تحفہ ان کو دیا جا رہا ہے. فرمایا جو شخص مکہ شریف میں رہ کر آج بھی ان باتوں سے اپنے آپ کو دور کر لے گا، مکہ شریف میں رہتا ہوا وہ اپنے آپ کو ہر قسم کی کوتاہی سے دور رکھے گا، تمام منہیات سے اور شریعت کی ناپسندیدہ چیزوں سے اپنے آپ کو دور رکھے گا، مکہ شریف میں رہتے ہوئے بھی ہم اس کو ہجرت کا ثواب عطا فرما دیں گے. محتشم سامی حضرات، یہ حدیث شریف ہمارے لیے آئینہ سیرت ہے، اس میں اسلام کا خلاصہ موجود ہے. ہر بندہ مومن وہ جہاں بھی رہتا ہے جس حالت میں بھی ہے، اس حدیث شریف کو اپنے لیے امام بنا لے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، کی ساری بلندیاں اس کو نظر آ جائیں گی. یہ حدیث لازم کر رہی ہے کہ جب تم نے اعتقادیات میں اپنے آپ کو مکمل کر لیا، اب اس کے بعد ایمان کو کمال تب ملے گا جب تم بندوں کے حقوق بھی پورے کرو گے. پہلی حیثیت تمہیں میسر آ گئی ہے، تم نے ایمان مکمل کیا اور اللہ تبارک و تعالی نے تمہیں عقیدہ صحیح عطا فرما دیا اور ارکان اسلام کو تم نے پوری طرح سمجھ لیا، خالق کائنات جل جلالہ نے معتقدات مکمل عطا فرمائے ہیں. اس کے بعد بھی لازم ہے کہ تم اور آگے ترقی کرو اور اپنے آپ کو سنوارو، اپنی سیرت کو حسین بناؤ. جس تم سوسائٹی میں رہتے ہو، جس معاشرے میں رہتے ہو، جتنے لوگ تمہارے ساتھ وابستہ ہیں، تمہارے محلے میں رہتے ہیں، تمہارے پڑوس میں رہتے ہیں، تمہارے ماحول میں ہیں، تمہارے کاروبار میں تمہارے ساتھی ہیں، یا کسی لحاظ سے بھی تمہارا ان کے ساتھ کوئی سروکار ہے، تمہارے ایمان کی خوشبو تمہارے کردار سے آنی چاہیے اور تمہارے ایمان کی چمک تمہاری سیرت سے ملنی چاہیے. تمہارا مومن ہونا اس سے ثابت ہونا چاہیے کہ تمہاری زبان پر حفاظت اسلام کا پہرا لگا ہوا ہو، کبھی زبان سے کسی کے خلاف ایسا جملہ نہ نکلے جس سے اس بھائی کو تکلیف ہوتی ہو، جس سے اس بھائی کو نقصان پہنچتا ہو، اس کی عزت کو نقصان پہنچتا ہو، اس کے وقار کا نقصان پہنچتا ہو. تمہارے ایمان کا تقاضا یہ ہے، جب تم اوروں کی عظمت کو مان جاؤ گے اللہ تمہارے ایمان کو عظمت والا بنا دے گا. اس حد تک زبان کھولنے سے پہلے سوچنا چاہیے کہ میں اپنا نقصان کروں گا اگر میں کسی اور کو کچھ کہوں گا، اگر میں کسی کی غیبت کرتا ہوں، میں کسی کے عیب نکالتا ہوں تو یہ نقصان میرا اپنا ہے، کیونکہ اس طرح زبان چلنے سے ایمان میرا ناقص ہو جائے گا، اسلام میرا ناقص ہو جائے گا. تو بندہ اوروں کا فائدہ دیکھنے کے ساتھ پہلے اپنے فائدے کو دیکھے کہ میں سوسائٹی میں اگر بندوں کا احترام کرتا ہوں تو خالق کائنات جل جلالہ نے مجھ پہ اس لیے لازم کیا ہے کہ اگر میں اوروں کی عظمت کو سامنے رکھوں گا خالق کائنات میرے اسلام کو عظمت والا بنا دے گا. اور کہاں تک رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی لطافت کو سمجھایا ہے، محدثین کہتے ہیں کہ اگرچہ زبان جو کچھ بھی کرتی ہے اس کو قول کہا جاتا ہے، تو نبی علیہ السلام نے یہ نہیں فرمایا المسلم من سلم المسلمون من قوله ویده، کہ مسلمان وہ ہے کہ جس کے قول سے بھی بندے بچے رہے اور جس کے ہاتھ سے بھی بندے بچے رہے. حالانکہ زبان جو بھی کرتی ہے وہ قول ہی ہوتا ہے، تو اگر لفظ لسان کی جگہ لفظ قول استعمال کر دیا جاتا پھر بھی مطلب سارا واضح ہو جاتا، مگر نبی علیہ السلام نے لفظ قول استعمال نہیں کیا، لفظ لسان استعمال کیا. اس کی حکمت بھی محدثین نے یہ بیان کی کہ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ قول کے بغیر بھی زبان بندوں کی توہین کر لیتی ہے، تو قول نہیں ہوتا لیکن پھر بھی توہین پائی جاتی ہے. تو سرکار کو یہ مقصود نہیں کوئی ایک فرد بھی باقی رہ جائے اور جس کی گنجائش کو ڈھونڈ لے میں وہ لفظ استعمال کروں گا جس سے لوگوں کے مذاق کا ہر فرد ختم ہو جائے، ہر جزی اور ہر شخص ختم ہو جائے. محدثین کہتے ہیں کبھی قول نہیں ہوتا، زبان پھر بھی توہین کرتی ہے. کس طرح؟ کہ بندے زبان نکال کے بولے بغیر بھی بندوں کی توہین کرتے ہیں، استہزاء کرتے ہیں، زبان نکال کے بھی اوروں کا مذاق کرتے ہیں، بولے بغیر زبان نکال کے استہزاء کرتے ہیں. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو مقصود یہ تھا کہ ایسا مذاق بھی نہیں ہونا چاہیے جس میں قول تو نہ ہو لیکن زبان کی حرکت شامل ہو. فرمایا میں وہ لفظ استعمال کرتا ہوں جو ہر قسم کے عیب کو ختم کر دے. مل لسان ہی وجادے ہی، مومن وہ ہوتا ہے کہ جس کی زبان سے مومن محفوظ رہتے ہیں. لہذا اب جو بولے بغیر محض زبان سے استہزاء کرنا چاہتا تھا رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے استہزاء پر بھی اپنی طرف سے پابندی لگا دی ہے. اور دوسری طرف جو جامع الفاظ دے دیے مہاجر، فرمایا مہاجر تم گھر میں بیٹھے ہوئے ہر وقت اس ہجرت کا ثواب لے سکتے ہو،
ہجرت کما سکتی ہو. اور یہ جامع مضمون ہے, پورا دین اس میں بند ہے کہ جو چیز بھی جو کیفیت بھی اسلام کو پسند نہیں ہے, جب تم اس کو ناپسند کرو گے ہجرت کا ثواب ملے گا. صبح کا وقت تھا, اس وقت جو باتیں اسلام کو ناپسند تھی تم نے ان کو چھوڑا, ہجرت کا ثواب مل گیا. دوپہر کا وقت آیا, پھر بھی دائیں بائیں ایسی چیزیں فیشن کی بال کھولے کھڑی تھی, تم نے پھر بھی ان کو چھوڑا, ہجرت کا ثواب مل گیا. پچھلا پہر آیا, دائیں بائیں ہر طرف ماحول سارا فحاشی سے بھرا ہوا تھا اور یعنی سے بھرا ہوا تھا, تم نے اپنی آنکھوں پہ پہرا رکھا, اپنے کانوں پہ پہرا رکھا, اپنے آپ کو بچا کے رکھا. اللہ نے پچھلے پہر بھی ہجرت کا ثواب عطا فرما دیا. شام آ گئی ہے, رات کا وقت آیا ہے, لوگ پھر برائی میں ڈوب گئے ہیں, تم نے پھر اپنے آپ کو اچھائی کی طرف مائل کیا ہے اور اپنے دل میں اس برائی سے نفرت رکھی ہے, اپنے آپ کو اس برائی سے دور رکھا ہے. خالق کائنات جل جلالہ پوری رات ہجرت کا ثواب عطا فرما دے گا. تو یہ اسلام کا پورا لائف کوڈ اس حدیث شریف کے اندر بند ہے. ایک حدیث جو ہے وہ تعمیر سیرت کے لیے کافی ہے. اگر انسان اس کی جزیات کو سامنے رکھے, ہر وقت اس کو ہجرت کا ثواب, ہر وقت اس کی عظمت دوبالا, ہر وقت اس کو جنت کے پیغام. اس واسطے کہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جامع ارشاد دے دیا, فرمایا جو کچھ بھی اللہ کو ناپسند ہے جب تم اس کو ناپسند کرو گے عملاً, خالق کائنات جل جلالہ ہر سانس میں تمہیں ہجرت کا ثواب عطا فرما دے گا. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو اس حدیث کے مضمون پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.